वक्त इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद है हमारे नुमाइंदे यासिर नजर, जबकि रावी रोड लाहौर से तारिक खान ने भी हमें ज्वाइन किया है और एमन भी हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले हम जाते हैं यासिर नजर, आपकी जानिब क्या सूरत हाल अब देख रहे हैं इस्लामाबाद पे, और कितने कारकुनान अभी भी यहाँ पर मौजूद हैं या तमाम लोग मुंतशिर हो चुके हैं? जी बिल्कुल, जब से ऐलान हुआ उसके बाद ये काफी देर यहाँ पे जितने भी कारकुनान हैं इंतजार करते रहे कि शायद इमरान खान यहाँ पे आए, तकरीर करें और उसके बाद यहाँ से जाएं, और तकरीबन एक से 1.5 घंटा तक जब वो तकरीर करके दूसरी जगह चलेगा भी इनको मालूम नहीं था कि धरना खत्म करने का ऐलान किया जा चुका है। तो जब ये खबर फैली, जब लोगों को पता चला, तो उसके बाद ये लोग यहाँ से मुंतशिर होना शुरू हो गए। और उसके बाद एक वक्त ऐसा है कि मुंतशिर होने के दौरान ही ज्यादातर कारकुनान जो थे जाते जाते डी चौक से जो रेड जोन का एरिया है जहाँ से मेन एंट्री गेट है वहां से अंदर चले गए, जिसके बाद पुलिस और रेंजर ने उन जो कारकुनान नौजवान जो थे जितने भी इकट्ठे थे जत्थे की सूरत में उनको वहां से जबरदस्ती निकाला और उस मेन गेट को बंद किया। अब भी जो कारकुनान है यहाँ पे मौजूद है, लेकिन वो इतनी बड़ी तादाद जो गुज़श्ता रोज मौजूद थी वो नहीं है। चंद एक कारकुनान है जो यहाँ पे नारेबाजी करते हैं, और खासतौर पर जब मीडिया के जो लोग कवर कर रहे हैं, यहाँ कवरेज कर रहे होते हैं, तो उनके खिलाफ भी ये नारेबाजी कर रहे होते हैं। तो ये एक तकरीबन 30 से 40 के करीब जो कारकुनान है यहाँ मौजूद हैं। बाकी जो ज्यादातर लोग हैं यहाँ से रवाना हो चुके हैं और कुछ रवाना हो रहे हैं। दूसरी तरफ पुलिस और एफसी के एहलकार भी गुज़श्ता रोज से मुसलसल ड्यूटी दे रहे थे, और खास तौर पे शेलिंग की वजह से अभी भी यहाँ जो सूरत हाल है सांस लेना खासा मुश्किल है। तो अब वो एफसी, पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकार भी यहाँ से जाना शुरू हो गए हैं। इसके बाद रुकावटें यहाँ से हटाने का अमल जो है वो शुरू किया जाएगा। तो अब यहाँ पे सूरत हाल मुकम्मल तौर पे पुरअमन है। शहर इक़्तिदार की जो कल फिजा बनी थी अब यहाँ नक्शा मुकम्मल तौर पे तब्दील होता दिखाई दे रहा है। गर्मी की शिद्दत जो थी सुबह से ही ज्यादा थी, लेकिन कारकुनान यहाँ अब ज्यादातर जो है वो रवाना हो चुके हैं, कारकुनान ज्यादातर मुंतशिर हो चुके हैं, और यहाँ पर नफरी अभी भी मौजूद है, पुलिस की भी और एफसी की भी, और कुछ कारकुनान यहाँ पर मौजूद हैं जिनको कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। हम रुक करेंगे लाहौर का, जहाँ पर तारिक खान ने हमें ज्वाइन किया है। तारिक खान, बताइएगा रावी रोड पर क्या सूरत हाल है, बत्ती चौक पर क्या सूरत हाल है, कंटेनर्स वहां से अब तक हटाए गए या नहीं? जी बिल्कुल सही, ऐसे ही है। 24 तारीख को यहाँ पे कंटेनर जो है नस्ब किए गए थे, क्योंकि तहरीक इंसाफ का मार्च था और बड़ी लेरी की यहाँ से जाने की उम्मीद थी, जिसको रोकने के लिए जो रावी पुल है इसे बंद कर दिया गया। कंटेनर और ट्रक जो हैं वो खड़े किए गए थे, और इस वक्त यहाँ पे कुछ कंटेनर और ट्रक जो हैं वो मूव किए गए हैं। थोड़ी सी जुम्बश पैदा हुई है और लोगों की हिलजुल शुरू हुई है, लेकिन इसके साथ ही यहाँ पे कुछ कंटेनर और ट्रक ऐसे भी मौजूद हैं जिनकी हवाएं जो हैं उस दिन निकाल दी गई थी ताकि इनको मूव करना जो है यहाँ से मुश्किल हो जाए। अब वो कंटेनर और ट्रक क्योंकि खड़े हैं, उनकी टायरों में हवा नहीं है और वो फुल लोडेड है तो वो मूव नहीं हो सकते, जिसकी वजह से अभी तक लोगों को शदीद परेशानी का सामना करना है। क्योंकि ये मेन एंट्रेंस है जहाँ से लोग लाहौर आते और जाते हैं। यहाँ पे करीबी शादर्रा मुरीद के का इलाके हैं, तो ये तमाम लोग जो हैं शेखुपुर, ये लोग लाहौर में काम काज के लिए आते हैं। तो इस वक्त अगर मेरा कैमरा मैन आपको दिखाएगा तो वो आपको यहाँ पे नजर आएगा, बहुत बड़ी तादाद में लोग जो है वो फंसे हुए हैं और इसी इंतजार में है कि रास्ता जो है वो बहाल हो और वो आराम से आ सके। देखिए ये जो साथ ही मेट्रो बस है जो चलती है उसके जो खास तौर पे बैरियर्स लगाए गए हैं जो उसको भी लोगों ने तोड़ दिया है। मोटरसाइकिल जो है वहां से गुजर रहे हैं लोगों, और क्योंकि रास्ता नहीं है और लोगों को शदीद मुश्किलात है, खवातीन हैं, बच्चे हैं, उनको शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। दाखिली और खारजी दोनों रास्ते जो हैं वो बंद किए गए हैं। मेट्रो बस का रास्ता जो है वहां पे भी कंटेनर और गाड़ियां जो है वो खड़ी की गई हैं। अब कुछ मूवमेंट जो है वो शुरू हुई है, लेकिन इसके बावजूद वो लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना इस वजह से करना पड़ रहा है। तो क्या लग रहा है जो सूरत हाल आप बता रहे हैं कि यहाँ पर अभी भी कंटेनर्स हटाए जाने का सिलसिला जारी है लेकिन हटाए नहीं गए हैं प्रॉपर, और ये भी बता दीजिएगा, आप कह रहे हैं बहुत सारे ऐसे ट्रक्स यहाँ पर खड़े हैं जिनकी टायर्स से हवा निकाल दी गई है, तो अब तो ये बहुत टाइम टेकिंग प्रोसेस है और रश बहुत ज्यादा है जिस तरीके से हम देख सकते हैं आपके कब में। जी बिल्कुल ऐसा ही है कि लाहौर और जो है वो गढ़ है, हब है, और यहाँ पे करीब करीब जितने भी मुज़फ्फराबाद के छोटे छोटे इलाके हैं उनका सारा रोजगार और सारा दारोमदार जो है वो लाहौर की इंडस्ट्रीज पे है। यहाँ की जो फैक्ट्रियाँ हैं और यहाँ पे जो मार्केटें हैं उनसे दारोमदार है, तो लोगों की बड़ी तादाद रोजाना की बुनियाद पर हजारों की तादाद में लोग लाहौर आते हैं और शाम को वापस चले जाते हैं। उनको शदीद मुश्किलात का सामना करना है, क्योंकि जिस हिसाब से ट्रक शुरू में हटाए गए थे उम्मीद की जा रही थी कि जल्द ही इन सबको हटा दिया जाएगा, लेकिन
لیکن جیسے ہی ہم نے دیکھا کہ بعض ٹرک جو ہیں وہ اور بعض کنٹینر جو ہیں ان کی فرنٹ ویلز کی جو ہوائیں ہیں وہ نکال دی گئی ہیں، تو اس کے بعد وہ ٹرک ڈرائیور جو ہیں وہ بالکل ایسے ہی بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ اس وقت یا تو ٹرک کے ٹائر جو ہیں وہ چینج کر رہے ہیں یا ہوا کے حوالے سے متبادل نظام جو ہے اس کے حوالے سے کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح ٹرکس کو ہٹانے کے لیے یہاں پر کام جاری ہے، لیکن اس میں بھی وقت درکار ہوگا۔ یاسر نذر، آپ سے جاننا چاہیں گے گزشتہ رات جو صورتحال رہی اسلام آباد بھر میں، وہاں پر بھی سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا گیا، کیا زیادہ نقصان ہوا ہے؟ جی، سب سے پہلے تو یہاں پہ جو درخت ہے خاص طور پہ گرینری اسلام آباد کی سب سے مشہور ہے، اور اسی لیے جو بلو ایریا کا جو راستہ تھا اس پہ جو نایاب قسم کے کچھ درخت بھی تھے ان کو آگ لگائی گئی۔ بلو ایریا کی پوری جو گرین بیلٹ تھی اس پہ آگ لگائی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ گاڑیاں تھیں ان کو نقصان پہنچایا گیا، ان کو بھی آگ لگائی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ پتھراؤ جو ہے وہ شدید ہوتا رہا، پولیس کی طرف سے شیلنگ ہوتی رہی، کچھ گاڑیوں کے شیشے ٹوٹ گئے، اور اس کے ساتھ جو مختلف بلڈنگز تھی ان کو بھی نقصان پہنچا۔ میٹرو اسٹیشن جو تھا اس کو جلایا گیا۔ تو یہ ایک انتہائی ایسی صورتحال ہے کہ جس کی وجہ سے شہر اقتدار کا جو خاص طور پہ بلو ایریا کا جو پورا ایریا ہے اس کا ایک نقشہ ہی تقریباً بدلا بدلا دکھائی دیتا ہے۔ پہلے یہاں پہ گرینری تھی ایسی صورتحال، لیکن کارکنان کے گزرنے کے بعد یہاں پہ وہ بالکل ایک مختلف صورتحال دکھائی دیتی ہے۔ کوڑا کرکٹ جہاں پہ وہ ہمیں دکھائی دیتا ہے پھیلا ہوا، مٹی کے ڈھیر لگے دکھائی دیتے ہیں، کنٹینر ہر طرف نظر آ رہے ہیں۔ تو ایک تو یہ کہ پولیس کے جو اہلکار تھے اور اس کے ساتھ جو مشینری لائی گئی تھی، اب آہستہ آہستہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ خوشی خوشی اپنے خاص طور پہ پنجاب پولیس ایف سی کے اہلکار جو یہاں آئے تھے درہ ختم ہونے کے اعلان کے بعد، وہ اب یہاں سے اپنی بسوں پہ روانہ ہو رہے۔ تو ایک اسلام آباد میں ایک عجیب سی جو کیفیت تھی، کل سے خوف کا ایک سما تھا، بڑی تعداد میں کارکنان یہاں کا رخ کر رہے تھے، فورسز پورے پاکستان سے یہاں بلائی گئی تھی، ریڈ زون کو مکمل طور پہ سیل کیا گیا تھا۔ اب آہستہ آہستہ دوبارہ سے جو چیزیں نارمل ہو رہی ہیں۔ ٹھیک ہے یاسر نذر، یہ بتائیے گا، ہم نے دیکھا صبح کنٹینر پر آ کے عمران خان نے خطاب کیا تھا اور اس کے بعد دھرنا ختم کر دیا گیا، اس کے بعد وہ کے پی ہاؤس گئے تھے، اب بتایا جا رہا ہے کہ وہ بنی گالا چلے گئے ہیں، کیا ان کی کیا موومنٹ ہے اب؟ جی، کیونکہ جب انہوں نے اعلان کیا خاص طور پہ بلو ایریا کا جو انٹری پوائنٹ ہے وہاں پہ پہنچے، تو ان کے ساتھ جو ریلی کے کارکنان تھے وہ تو ان کے ساتھ موجود تھے، ادھر انہوں نے کارکنان جو تھے ان سے خطاب کرنے کے بعد دھرنا وائنڈ اپ کرنے کا جو اعلان ہے وہ کر دیا۔ لیکن جس جگہ میں موجود ہوں یہاں پہ بھی سینکڑوں کی تعداد، ہزاروں کی تعداد میں کہہ سکتے ہیں کہ ارد گرد راولپنڈی، اسلام آباد، دور دراز ہزارہ ڈویژن کے جو قافلے آئے تھے وہ یہاں پہ انتظار کرتے تھے۔ حالانکہ کچھ ایم پی ایز بھی یہاں موجود تھی، ان سے بھی ہماری بات ہوئی ہے تو ان کو بھی پتہ نہیں تھا کہ دھرنا ختم ہونے کا اعلان ہو چکا ہے۔ اب خان صاحب کو یہاں سے 2 سے 3 کلومیٹر پہلے کا جو راستہ ہے وہاں سے دھرنا ختم کرنے کا اعلان کرنے کے بعد وہاں سے سیدھے کے پی ہاؤس چلے گئے، لیکن یہاں کارکنان خاصا انتظار کرتے رہے، اور ایک وقت آیا جب ان کو پتہ چلا تو وہ خود ہی یہاں سے روانہ ہو گئے۔ اس کے بعد جو سابق وزیر اعظم ہیں وہ یہاں سے کے پی ہاؤس گئے، ان کے تمام جو دیگر وزراء تھے جو خیبر پختونخوا سے چلے تھے وہ بھی کے پی ہاؤس گئے، اور اس کے بعد اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ بنی گالا روانہ ہو گئے ہیں۔ تمام لیڈرشپ جو ہے گزشتہ روز سے مظاہرے جلسے جلوسوں میں موجود تھی، آنسو گیس کی شیلنگ تھی، خاص سے تھکے ہوئے تھے، رات گئے تک وہ ایک مکمل طور پہ ہمیں تھکے دکھائی دیتے تھے۔ تو ابھی اپنے اپنے گھروں کو روانہ ہو چکے ہیں، آرام کر رہے ہیں۔ کارکنان جو دور پار سے آئے تھے وہ بھی اب روانہ ہو چکے ہیں، پولیس بھی واپس جا رہی ہے، مٹی کے ڈھیر بھی ہٹائے جا رہے ہیں، کنٹینر ہٹائے جا رہے ہیں، تو یہ خاردار تاریں ہٹائی جا رہی ہیں۔ معمولات زندگی بازار جو بند تھے اب دوبارہ سے وہ کھولنا شروع ہوئے، تو ایک جو بندش کی کیفیت تھی اب دوبارہ بحال ہونا شروع ہوئی ہے۔ معمولات زندگی تھوڑا بحال ہونا شروع ہو رہے ہیں واپس سے۔ اسلام آباد میں بھی ایمن سعید، آپ سے جاننا چاہیں گے، سپریم کورٹ کے باہر موجود ہیں، کیا ماحول وہاں پر دیکھ رہی ہیں، کون کون پہنچا ہے؟ 11:30 بجے کا وقت دیا گیا ہے سماعت کا۔ جی بالکل، کل جو بھی حالات پیش آئی، صورتحال رہی شہر اقتدار میں، اس کے حوالے سے یہ اہم ترین سماعت ہے، اور آج ہی یہ جو کیس جو ہے وہ دائر کیا گیا تھا وفاقی حکومت کی جانب سے، توہین عدالت کی درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی، اور اس کے فوری بعد ہی اس کو نمبر لگا دیا گیا، جس سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ بہت ہی اہم جو کیسز ہوتے ہیں سپریم کورٹ کے، اور ان کے حوالے سے جو ایسی چیزیں سامنے آتی ہیں، اور فوری طور پر جو ہے اس درخواست کو نمبر لگا دیا گیا، اور چیف جسٹس کی جانب سے کہا گیا کہ آج ہی یہ جو ہے سماعت ہے ہوگی، اور اس درخواست
درخواست پہ جو ہے اس کو سنا جائے گا. اہم بہت سارے جو واقعات کل ہم نے دیکھے شہر اقتدار میں، ان کے باعث جو ہے سب سے مین جو چیز تھی وہ یہ تھی کہ کارکنان جو تھے انہوں نے عدالتی حکم کو توڑا، اس کے باوجود انہوں نے ڈی چوک کا رخ کیا، وہاں پہ توڑ پھوڑ کی بہت سی چیزیں. ابھی جب ہم آ رہے تھے سپریم کورٹ تو ہم نے رستے میں دیکھا بہت سے مناظر ہم نے ایسے دیکھے کہ جن کو دیکھ کے واقعی ہمارا دل خفا بھی ہوا کہ شہر اقتدار جو ہے وہ اپنے سکون اور اپنا جو نیچر ہے اس کے باعث جانا جاتا ہے. تو کافی توڑ پھوڑ ہم نے دیکھی، جلاؤ گھراؤ جو ہے وہ کافی زیادہ ہوا تھا رات کو جو کارکنان کی جانب سے کیا گیا. ان سب چیزوں کو دیکھتے ہی آج کی سماعت ہونے جا رہی ہے 11:30 بجے، اور امید یہ کی جا رہی ہے کہ اب سے کچھ دیر بعد ہی جو دوسری جماعت ہے ان کی جانب سے بھی یقینی طور پہ کوئی موقف سامنے آئے گا. اور پہلے بھی ایسے ہوتا ہے، ایسے کیسز میں وہ دوسری جماعت کے لوگ بھی آتے ہیں یہاں پہ، میڈیا ٹاک کرتے ہیں اور اپنا موقف جو ہے وہ سامنے لاتے ہیں. اچھا ایمن، سپریم کورٹ کے لارجر بینچ کے حوالے سے بتا دیجیے گا کون کون شامل ہے؟ جی بالکل، اس لارجر بینچ کی سربراہی تو عمر عطا بندیال کر رہے ہیں. پہلے بھی جیسے صدارتی جو ریفرنس تھا، صدارتی بینچ تھا، اس میں جو 5 لوگ تھے ان کی سربراہی بھی جسٹس عمر عطا بندیال کر رہے تھے. وہ آج کی جو اہم ترین سماعت ہے اس کی سربراہی بھی جسٹس عمر عطا بندیال کر رہے ہیں، اور جسٹس منیب بھی ہیں، اس کے جسٹس یحییٰ ہیں، وہ اس نئے آئے ہیں اس جو ہے لارجر بینچ میں، وہ سنیں گے آج. اور باقی کے زیادہ تر جو ججز ہیں وہ پرانی جو ٹیم ہے اسی کا حصہ ہیں، اور وہ بھی جیسے پرانے صدارتی ریفرنس تھا بہت خاص بہت اہم، اس کو سنتے آئے ہیں. وہ آج کی سماعت بھی جو ہے وہ ججز وہی والے ججز جو ہیں وہ بھی اس سماعت کا حصہ ہوں گے اور اس اہم ترین جو ہے سماعت کو سنیں گے. اور دیکھتے ہیں کیا فیصلہ سامنے آتا ہے، کیونکہ عدالت کی جانب سے ایک چیز جب سامنے آئی تھی اس کے عدالت کے حکم کو توڑا گیا، اسی وجہ سے وفاقی حکومت کی جانب سے اور اٹارنی جنرل کی جانب سے. یہ چیز بھی میں آپ کو یاد دلاتی چلوں، کل جب فیصلہ آیا تھا سپریم کورٹ کا اور اس میں کہا گیا تھا کہ ان لوگوں کو آنے دیا جائے، چیف جسٹس کی جانب سے کہا گیا کہ ان لوگوں کو آنے دیا جائے، رستے کھول دیے جائیں. تو اس حکم کی جو ہے اٹارنی جنرل کی جانب سے مخالفت سامنے آئی تھی، لیکن ان کی مخالفت کے باوجود جو ہے یہ ڈیسیژن دیا گیا تھا. تو اسی طریقے سے آج صبح یہ چیز سامنے آئی ہے کہ وفاقی حکومت کی جانب سے اور اٹارنی جنرل کی جانب سے یہ درخواست جو ہے بالکل درخواست دائر کی گئی. 10 منٹ رہ گئے، 11:30 بجے اس کی سماعت ہونی ہے. تفصیلات آپ سے لیتے رہیں گے. رخ کریں گے راوی روڈ کا. طارق خان، آپ سے جاننا چاہیں گے لاہور کے اندر کے جو راستے ہیں وہ تمام کلیئر کر دیے گئے ہیں، وہاں سے رکاوٹیں ہٹا دی گئی ہیں. لاہور کے صرف جو داخلی اور خارجی راستے ہیں اب صرف وہاں پر کنٹینرز رہ گئے ہیں. اور یہ بھی بتا دیجیے گا کیا پولیس کی نفری ابھی بھی موجود ہے یہاں پر؟ جی بالکل، لاہور میں جو خاص طور پہ اندرون شہر میں جو کچھ کنٹینر بعض مقامات پہ جو لگائے گئے تھے، کیونکہ یہاں سے کچھ 700 گز میٹر کے فاصلے پر بھی کچھ ہرڈل جو ہیں وہ لگائی گئی تھی. بتایا جا رہا ہے کہ وہ بھی ہٹا دی گئی. صبح وہاں پہ کچھ لگانے کی کوشش کی جاتی تھی، ٹرک اور بیریئرز جو ہیں وہ کھڑے کیے جا رہے تھے تاکہ کوئی موومنٹ ایسی نہ ہو. لیکن وہاں سے بھی اب معلومات ہوئی کہ لاہور میں تقریباً شہر کے اندر جتنی بھی گاڑیاں اور کنٹینرز کھڑے کیے گئے تھے وہ تو ہٹا دی گئے ہیں. اور اب یہاں راوی روڈ پہ جو کچھ موومنٹ ہے وہ اس کو بھی آہستہ آہستہ جو ہے وہ ہٹایا جا رہا ہے. اگر ہم دوسری جانب پولیس کی بات کریں تو کیونکہ ان کی ڈیوٹی پوری ہو گئی اور انہوں نے اس روڈ کو 3 دن بند رکھا اور اب وہ یہاں پہ بالکل نظر نہیں آ رہی. تمام لوگ جو ہیں وہ اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے وہ سارے کام کر رہے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ یہ خاص طور پہ میٹرو کا جو جنگلہ ہے اسے توڑ دیا گیا 2-3 مقامات پر، اور لوگ موٹر سائیکلیں اور پیدل جو ہیں ان رستوں سے جو ہیں وہ کراس کرتے ہوئے جا رہے ہیں، کیونکہ پولیس بالکل موجود نہیں، نہ یہاں ٹریفک پولیس موجود ہے جو ان حالات کو جو ہے وہ کنٹرول کر سکے. تو اور اس وقت تمام لوگ جو ہیں اپنی مدد آپ کے تحت جو ہیں وہ لاہور شہر میں آ رہے ہیں یا جا رہے ہیں، کیونکہ جو ٹرک اور کنٹینر جو ہیں جن میں سے ہوا نکالی گئی وہ بدستور وہیں رستے میں کھڑے ہیں اور ان کی وجہ سے تمام ٹریفک جو ہے بلاک ہے. اچھا طارق، جس طریقے سے آپ ذکر کر رہے ہیں میٹرو بس کے حوالے سے خاص طور پر کہ اس کے گرل کو بھی توڑا گیا ہے، تو اور مزید کون سی ایسی جگہیں ہیں یا ایسی ابلاغ ہے جن کو نقصان پہنچایا گیا ہے؟ جی بازار، کیونکہ جو خاص طور پہ کل اگر ہم دیکھیں تو کل جو شیلنگ ہوئی اور اس میں کچھ گاڑیوں کو نقصان پہنچا، لوگوں کی گرفتاریاں بھی ہوئی، اس میں پولیس والے بھی زخمی ہوئے اور کارکنان بھی زخمی ہوئے، گرفتار بھی کیا گیا. تو وہ تھا. اور اس کے بعد آج کیونکہ جو جنگلے ہیں وہ تقریباً ان کو ڈیمیج کیا گیا کہ یہ جو میٹرو بس ہے تقریباً جنگلوں کے درمیان ہے اور یہ جیسے ہی آزادی چوک سے آگے آتی ہے تو کچھ 2 پوائنٹس پہ جو ہے وہ رستے کے بیچ میں رکھے گئے ہیں تاکہ لوگوں کی آسانی کے لیے چوک ٹائپ بنایا گیا، اشارے لگے ہوئے ہیں. تو وہاں پہ لوگوں کی موومنٹ تھوڑی سی آسان ہے، کیونکہ راوی پل کے اوپر میٹرو کے درمیان جو ہے وہ رستہ تھوڑا سا کھلا ہوا تھا. لوگوں نے زیادہ تر اسی کو ترجیح دی اور وہاں سے آنے کی کوشش کی. لیکن آگے جب دیکھا کہ کنٹینرز اور لگے ہیں تو انہوں نے جو خاص طور پہ بیریئرز لگے ہوئے تھے سائڈوں پہ، ان کو جہاں سے کمزور تھے وہاں سے انہوں نے ان کو گرا دیا ہے اور توڑ دیا ہے اور وہاں سے لوگ. اچھا طارق، جب آپ بتا رہے ہیں کہ یہ گرل کو جو سائٹس پہ باؤنڈری پہ بنی ہوئی ہوتی ہے میٹرو بس کی، ان کو توڑ دیا گیا ہے، تو آج کیا میٹرو بس چل رہی ہے؟
जी नहीं, आज भी मेट्रो बस, क्योंकि 3 रोज से मेट्रो बस बंद है, क्योंकि इसका रूट जो है शाहदर्रे तक आता है, तो आजादी चौक तक तो बैरियर्स लगाए गए थे, पुलिस खड़ी थी जो और रोक रही थी। उसके बाद दाता दरबार चौक पे भी जो है वहाँ पे हंगामा हुआ है, कल देखने में वहाँ पे बैरियर्स लगाए गए थे। तो एमएओ कॉलेज एक स्टॉप है यहाँ पे मशहूर है, वहाँ से जो मेट्रो बस है वहीं से वापस जाती थी और वहीं पर आगे वो वापस जो गज्जू मुतगा इलाका कहलाता है वो उनका आखिरी स्टॉप है, वो वहाँ से एमएओ कॉलेज तक आती थी, वो एमएओ कॉलेज से वापस चली जाती थी। ये 3 रोज से यही उनका रूट था और उससे आगे जो है बस क्योंकि नहीं आती थी, ये तमाम रूट बिल्कुल खाली था। हाँ, तो इसलिए ही क्योंकि रावी का दरमियान का रास्ता है, इस पर सिर्फ 2 जगह से बैरियर्स और कंटेनर जो है वो खड़े किए गए थे, एक इस कोने पर और जहाँ पे लाहौर के एंट्रेंस है और एक लाहौर के एग्जिट जो है जहाँ पे खसूसी तौर पे मेट्रो का स्टॉप आखिरी है वहाँ पे, तो इसको बंद कर दिया गया था। लोगों यानी कि देखा जाए तो हमें उमूमी यही नजर आ रहा है जो सूरत हाल बन रही है, ना सिर्फ शहर के अंदर बल्कि दाखिली खारजी रास्तों को तो बंद किया गया था, वहां तक तो समझ आती है, लेकिन शहर के अंदर भी शहरियों की जो आमदोरफ्त है वो भी बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हुई है। रुक करेंगे इस्लामाबाद का। यासिर नजर, आपसे जानना चाहेंगे अभी रेड जोन में क्या सूरत हाल देख रहे हैं? कंटेनर्स लगाकर उनको बंद किया गया था, जिस तरीके से आपने कहा कि कुछ लोग वहां पर जाने की कोशिश भी कर रहे थे जिन्हें रोक दिया गया है और अब लोग मुंतशिर हो गए हैं, तो रेड जोन का इस वक्त क्या सूरत हाल है? क्या वहां पर जाने वाले रास्ते खोले गए हैं लोगों के मुंतशिर होने के बाद या नहीं? जी, गुज़श्ता रात अगर देखा जाए तो तमाम के तमाम एक मारगला रोड का रास्ता था, लेकिन उसको भी रात के बंद कर दिया गया था और किसी भी किस्म की जो रेड जोन को जो एंट्री थी मुकम्मल तौर पे बंद थी। मीडिया के लोग भी जो पार्लियामेंट से वापस आ रहे थे तो वो भी रास्ते में फंस गए थे, तो फिर कुछ देर के लिए उस रास्ते को रात को खोला गया था, लेकिन अभी सिर्फ मारगला रोड जो है वो फिलहाल खुला है। और इसके बाद क्योंकि जो दीगर रास्ते हैं अभी तक नफरी यहाँ से हटाई गई है, कंटेनर अभी इनमें हटाना बाकी है, रास्ते खोलना बाकी है, लेकिन जो यहाँ से डी चौक जिस जगह मैं मौजूद हूँ यहाँ से जो रास्ता जाता है तो इसको कंटेनर जो 2 से 3 कंटेनर जो इस रास्ते पे मौजूद थे, यहाँ पे जितने भी मुजाहिरीन थे उन्होंने खुद उनको हटाया और उसके बाद ये जब ऐलान हो भी चुका इनको लेकिन पता नहीं था, इसके बाद ये आगे बढ़े थे और आगे बढ़ते हुए ये पार्लियामेंट के करीब तक पहुंच गए थे। तो अब उनको और कुरान को दोबारा से वहां से निकाल लिया गया है और उसके साथ साथ जो कंटेनर है वो यहाँ से हटा दिए गए हैं, लेकिन यहाँ पे जो गेट है वो मौजूद है और गेट मुकम्मल तौर पे बंद है, एंट्री यहाँ से किसी किस्म की नहीं। तो तमाम रेड जोन जो है उसी तरह फोर्सेज के हवाले है, वहाँ की सिक्योरिटी उनके हवाले है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता सिक्योरिटी प्लान के तहत तमाम चीजें जो है वो तय होगी और वहाँ से जो बिल्डिंग्स है उनकी जो सिक्योरिटी है उनको आहिस्ता आहिस्ता कम किया जाएगा और आज से जो कंटेनर हटाने का सिलसिला जो है वो शुरू कर दिया जाएगा। डी चौक तो कई दिनों से, पिछले 15-16 दिनों से हम देख रहे हैं कि वो पहले से ही बंद है, इसका रास्ता मुकम्मल बंद किया गया है। दीगर जो 3 रास्ते हैं वो खुले थे, उनमें से एक मारगला का रास्ता है जो अभी फिलहाल खुला है और दीगर रास्ते भी इंतजामिया की तरफ से बताया गया है कि आज खोल दिए। ठीक है, यासिर नजर हमें डी चौक से अपडेट कर रहे हैं। बहुत से रास्ते ऐसे हैं जो कि अभी भी बंद हैं और उनको खोलने की कोशिश की जा रही है जिसमें टाइम लगेगा। दूसरी जानिब तारिक खान हमारे साथ रावी रोड से मौजूद हैं। अहमद सैयद सुप्रीम कोर्ट के बाहर हैं, कुछ देर के बाद वहां पर भी समाअत होनी है। हुकूमत की जानिब से जो दरखास्त दायर की 11:30 बजे का वक्त दिया गया है, तो अहमद आपसे भी तफसीलात लेंगे। तारिक खान और यासिर नजर आप भी हमारे साथ